दोस्तों आज की कहानी बहुत ही रोमांचक होने वाली है, तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। कहानी की शुरुआत में हम एक रेगिस्तान से गुजरते हुए एक ट्रक को देखते हैं और उस ट्रक में बहुत सारे मैक्सिकन लोग बैठे होते हैं, जिसमें हम एक मौजूस को देखते हैं जो कि हमारी कहानी का मेन कैरेक्टर है। उसके पास अपने बेटे का एक टेडी बेयर होता है और वो टेडी बेयर खराब होने की वजह से कभी भी बोल पड़ता है, मगर मौजूस को ये पता नहीं होता कि ये बंद कैसे होता है। और मौजूस के बगल में एक आदमी होता है, वो मौजूस से कहता है कि इसकी पीठ के पीछे दबाओ तो शायद ये बंद हो जाए। तो मौजूस उस टेडी बियर की पीठ को दबाता है तो टेडी बियर बंद हो जाता है। और उसके बाद हमें पता चलता है कि उस ट्रक में जितने भी आदमी बैठे होते हैं वो अनलीगल तरीके से बॉर्डर पास करके अमेरिका जाना चाहते हैं, क्योंकि मैक्सिकन में उनके पास कोई भी काम करने के लिए जगह नहीं होती और उनका वहाँ जीना भी बहुत मुश्किल था, इसलिए वो अनलीगल तरीके से बॉर्डर पार करके अमेरिका जाना चाहते। और तभी रास्ते में ट्रक चलते चलते बंद हो जाता है और सभी को पता चलता है कि ट्रक टायर पंचर हो चुका है। तब ड्राइवर पीछे ट्रक में सवार लोगों के पास जाता है और कहता है तुम में से कोई मैकेनिक है। तभी मोजिस कहता है कि वो एक कार मैकेनिक है। तब ड्राइवर मोजिस को गाड़ी चेक करने को बोलता है। तो मोजिस गाड़ी जब चेक करता है तो वो देखता है कि गाड़ी की हालत बहुत ही खराब है और गाड़ी का इंजन भी खराब हो चुका है, इसलिए गाड़ी आगे नहीं जा सकती। तभी ड्राइवर और बॉर्डर पार करने वाला आदमी आपस में मशवरा करते हैं और वो कहते हैं कि सभी लोगों को अभी यहाँ से पैदल लेके जाएं। फिर सभी लोग बॉर्डर पार करने के लिए पैदल निकल जाते हैं। उसके बाद हम सैम को देखते हैं जो कि एक हंटर होता है और सैम के साथ उसका फालतू डॉग होता है और ये दोनों शिकार पे जा रहे होते हैं। उसके बाद मोजेस को दिखाया जाता है जो कि बॉर्डर वायर क्रॉस करके अमेरिका में दाखिल हो रहे होते हैं। उनके साथ उनके साथी भी सब बॉर्डर क्रॉस कर रहे होते हैं और उसके बाद सैम शिकार की तलाश में एक गोली चला देता है। ये सुनकर सभी लोग बहुत ज्यादा डर जाते हैं और डर कर भागने लग जाते हैं, क्योंकि वो सभी इनलीगल तरीके होते हैं और भाग भाग के वो सभी लोग बहुत ज्यादा थक जाते हैं, इसलिए वो एक जगह पर बैठ जाते हैं और पानी पी रहे होते हैं। इसके बाद एक शेरिफ के देखते हैं जो कि सैम की गाड़ी के पास आता है। सैम शेरिफ से कहता है कि वो एक रेबोट का शिकार करने के लिए यहाँ पर आया हुआ है, क्योंकि उस देश में रेबोट का शिकार करने पर कोई भी पाबंदी नहीं है। शेरिफ सैम से कहता है कि तुम्हें बॉर्डर से दूर रहना चाहिए, क्योंकि बॉर्डर पे बहुत ज्यादा खतरा है। सैम शेरिफ से कहता है कि मुझे एक रिपोर्ट पता चली है जो मैक्सिकन लोग काफी बॉर्डर क्रॉस करके अमेरिका में दाखिल हो रहे हैं। शेरिफ आगे से कहता है कि मैंने तो कोई ऐसी खबर नहीं सुनी। इसके बाद दोनों अपने अपने रास्ते हो जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि बॉर्डर लोग होते हैं वो सैम को देख के एक जगह छुप जाते हैं। वहाँ पे एक मैक्सिकन का रुमाल सैम को मिलता है और वो अपने डॉग को कहता है कि इसके मालिक को ढूंढने के लिए वो रुमाल देता है और उसके बाद वो डॉग आगे जाते हुए मैक्सिकन की तरफ भागता है। तभी वो सैम अपनी राइफल से बॉर्डर पार कराने वाले आदमी को जो कि सबसे आगे होता है उस पे शूट करता है। फिर एक एक करके वो सबको मार देता है। फिर सैम सबको मार के वहां से जाने के लिए अपनी गाड़ी में बैठता है और डॉग को आवाज देता है, लेकिन डॉग गाड़ी में बैठने के बजाय पीछे की तरफ भौंकने लगता है और वो गाड़ी में नहीं बैठता। तभी सैम समझता है कि यकीनन इस पहाड़ पे कोई और भी है। तभी सैम अपनी राइफल की दूरबीन में देखता है तो वहाँ पे उसे भागते हुए लोग नजर आते हैं जो कि मोजेस के साथ थे, क्योंकि उन मैक्सिकन लोगों को पता चल जाता है कि हमारा कोई पीछा कर रहा है। फिर सैम अपने डॉग को उन मैक्सिकन लोगों के पीछे लगा देता है जो कि भाग रहे होते हैं और सबसे पीछे जो आदमी होता है सैम का डॉग उसे पकड़ के जान से मार देता है और बाकी मैक्सिकन लोग डॉग से भाग रहे होते हैं और भागते भागते वो एक ऊपर चोटी पे पहुंच जाते हैं और उनके सामने एक बड़ी सी खाई होती है और उन्हें सामने एक बड़ा पत्थर दिखाई देता है जिस पे जंप करके वो दूसरी तरफ जा सकते हैं और ऐसे एक एक करके वो जंप करके दूसरी तरफ जा रहे होते हैं और आखिर में जो आदमी बचता है वो जंप करने में बहुत ज्यादा डरता है। तभी उसके पास डॉग आने लगता है और वो डॉग से डर कर छलांग लगा देता है। दूर से दूरबीन में सैम देख के उस पर शूट कर देता है और उसे मार गिराता है और दूसरी गोली वो मोजिस पर चलाता है, लेकिन मोजिस बच जाता है और भागने लगता है। उसके बाद मोजिस का साथी लोबो जो कि बहुत ही तेजी से भाग रहा होता है, मोजिस उसे पकड़ के बोलता है कि हमें जिंदा रहने के लिए एक साथ होना पड़ेगा और वो तीनों भागने लगते हैं और सैम अपने डॉग को उन लोगों के पीछे लगा देता है और वो मैक्सिकन
باقی 3 بچے ہوئے پتھروں کو کراس کر رہے ہوتے ہیں تبھی وہاں پر ڈاگ پہنچ جاتا ہے اور وہ انہیں دیکھ کر بھونکنے لگ جاتا ہے۔ تب سیم وہاں پر پہنچ جاتا ہے۔ اس وقت سیم کو صرف لوبو نظر آ رہا ہے۔ سیم لوبو کو شوٹ کرتے وقت لوبو نیچے کھائی میں گر جاتا ہے اور وہ ڈاگ اس لوبو کے پاس پہنچ کے اسے کاٹنے لگ جاتا ہے۔ تبھی سیم وہاں پر پہنچ کے لوبو کو ختم کر دیتا ہے اور آخر میں موجز اور ایڈلا یہ دونوں ہی بچ جاتے ہیں جو کہ ایک جگہ چھپے ہوتے ہیں۔ تبھی موجز کا وہ ٹیڈی بیئر بجنے لگتا ہے اور موجز اپنے بیگ سے وہ ٹیڈی بیئر نکال کر بند کرنے لگتا ہے لیکن وہ بند نہیں ہوتا۔ اس دوران سیم سمجھ جاتا ہے کہ اور بھی کوئی لوگ ہیں جو بچے ہوئے ہیں مگر وہ انہیں دیکھ نہیں پا رہا ہوتا کیونکہ وہاں پہ رات ہونے والی ہوتی ہے۔ رات کو موجز اور ایڈلا ایک جگہ بیٹھے ہوتے ہیں اور ایڈلا موجز کو بتاتی ہے کہ میرا ڈیڈ کہتا ہے کہ مجھے امریکہ میں رہنا چاہیے کیونکہ میکسیکن سیف جگہ نہیں ہے، اور ایڈلا کے پیرنٹس اس کے ساتھ ایک آدمی کو بھی بھیجتے ہیں جو کہ راستے میں مارا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد موجز ایڈلا کو بتاتا ہے کہ وہ پہلے اپنی فیملی کے ساتھ امریکہ میں ہی رہتا تھا جہاں پر وہ لوگ انلیگل طریقے سے ہی رہ رہے تھے، اور ایک دن اس سے گاڑی چلاتے چلاتے ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس وجہ سے اسے اریسٹ کر لیا گیا۔ پہلے وہ امریکن جیل میں رہا اور بعد میں موجز کو میکسیکن ہونے کی وجہ سے اسے میکسیکن کے جیل میں بھیج دیا گیا۔ تبھی موجز کو جیل جاتے وقت اس کے بیٹے نے اسے ٹیڈی بیئر دیا تھا اور جیل جانے کے بعد اب تک اس نے اپنے بیٹے کو نہیں دیکھا، اس لیے وہ موجز اپنے بیٹے سے ملنے امریکہ جانا چاہتا تھا۔ اور اس کے بعد ہم سیم کو دیکھتے ہیں جو کہ جنگل میں آگ لگا کے ایک جگہ بیٹھا ہوتا ہے اور اسے وہاں پر بہت ہی گرمی محسوس ہوتی ہے اور وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ وہ صبح یہاں سے چلا جائے گا۔ اور جب سیم صبح وہاں سے جانے والا ہوتا ہے تو ایڈلا سیم کو دیکھ لیتی ہے۔ تبھی ایڈلا کے آر پاس بہت سارے سنیک ہوتے ہیں لیکن ان سے جان بچا کے وہ موجز کے پاس چلی جاتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ جس آدمی نے سب لوگوں کو مارا ہے وہ یہیں پر ہے۔ تبھی یہ دونوں ایک پلان بناتے ہیں۔ اس کے بعد ڈاگ سور ہوتا ہے اور اسے ایک آواز آتی ہے، تبھی سیم اور ڈاگ اس جگہ پہ جاتے ہیں۔ تبھی انہیں وہاں پر ایک ٹیڈی بیئر دکھائی دیتا ہے۔ تبھی وہ سمجھ جاتا ہے کہ انہیں بیوقوف بنایا گیا ہے۔ تبھی وہ دیکھتا ہے کہ ایڈلا اور موجز اس کی گاڑی کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ اسی وقت سیم ان پر شوٹ کرنے لگتا ہے لیکن وہ بچ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ڈاگ ان دونوں کے پیچھے تیزی سے بھاگ رہا ہوتا ہے۔ تبھی گاڑی کا ڈور لاک ہوتا ہے۔ موجز بہت مشکل سے اس گاڑی کا ڈور اوپن کرتا ہے اور وہ دونوں گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں اور موجز اور ایڈلا گاڑی لے کے وہاں سے بھاگ جاتے ہیں اور وہ دونوں بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ اب سیم انہیں کبھی بھی نہیں پکڑ پائے گا۔ تبھی سیم ایک شوٹ کرتا ہے اور ایڈلا کے ہاتھ میں گولی لگ جاتی ہے۔ تبھی موجز گاڑی کا کنٹرول کھو بیٹھتا ہے جس سے وہ گاڑی بہت برے طریقے سے پلٹ جاتی ہے، جس سے موجز کو کوئی بھی نہیں آتا وہ ایڈلا کو گاڑی سے نکال کے چلا جاتا ہے۔ موجز اور ایڈلا ایک جگہ تھک کر بیٹھ جاتے ہیں اور موجز گاڑی سے وہ باکس بھی لے آتا ہے جس میں اس باکس میں اسے ایک فلائر گن ملتی ہے اور وہ ایڈلا کو کہتا ہے فلائر گن لے کے کہ مجھے ابھی یہاں سے جانا پڑے گا کیونکہ تم چل نہیں سکتی، اور ایڈلا اس سے کہتی ہے پلیز تم مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ ابھی موجز کہتا ہے کہ میں اگر یہاں پر رک جاؤں تو وہ آدمی ہم دونوں کو مار دے گا، اس لیے موجز نہ چاہتے ہوئے بھی ایڈلا کو وہاں پر چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد سیم ایڈلا کے پاس پہنچنے والا ہوتا ہے تبھی موجز دور سے فلیر گن سے شوٹ کرتا ہے اور سیم سوچتا ہے کہ یہ لڑکی جو کہ زخمی ہے ویسے بھی اتنا ٹائم نہیں زندہ رہ پائے گی، اس لیے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ موجز کی پیچھا کیا جائے، اس لیے وہ ڈاگ کو موجز کے پیچھے لگا دیتا ہے۔ موجز بھاگتے بھاگتے کافی کانٹوں میں گھس جاتا ہے جہاں پہ اسے کانٹے چبھ رہے ہوتے ہیں۔ تبھی اس جگہ سیم کا ڈاگ آ جاتا ہے اور موجز اس گن سے ڈاگ کو شوٹ کر دیتا ہے جس وجہ سے ڈاگ وہ زخمی ہو جاتا ہے۔ تبھی وہ موجز وہاں سے بھاگ جاتا ہے لیکن جب سیم اپنے ڈاگ کے پاس پہنچتا ہے تو دیکھتا ہے کہ فلائر گن کے شوٹ کی وجہ سے اس کا ڈاگ جل رہا ہوتا ہے اور وہ بہت ہی دکھی ہوتا ہے اور سیم اسے تکلیف میں دیکھ کر نہ چاہتے ہوئے بھی اس ڈاگ کو شوٹ کرتا ہے کہ اسے تکلیف سے چھٹکارا مل سکے۔ ادھر موجز کو ایک گاڑی جاتے ہوئے دکھائی دیتی ہے، تبھی اس کے پیچھے موجز بھاگتا ہے۔ تبھی وہاں سیم بھی آ جاتا ہے اور وہ سیم بہت غصے میں ہوتا ہے، اس لیے آتے ہوئے اوپر سے سیم پہ چھلانگ لگا دیتا ہے اور سیم کو نیچے گرا دیتا ہے۔ تبھی سیم بہت زیادہ زخمی ہو جاتا ہے اور وہ چل بھی نہیں پاتا اور سیم کی ریفل بھی اس سے بہت دور پڑی ہوتی ہے، اس لیے موجز جلدی سے وہ ریفل سیم پہ تان دیتا ہے۔ تبھی سیم موجز سے اپنی زندگی کی بھیک مانگتا ہے
اور اسے اپنی جان بخش دینے کے لیے کہتا ہے۔ موجز اس کی جان تو ضرور بخش دیتا ہے لیکن اسے اس ریگستان میں مرنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے اور موجز ایڈلا کی طرف جانے لگتا ہے، اور ایڈلا جو کہ ابھی تک زندہ ہوتی ہے اور بہت زیادہ زخمی ہوتی ہے، تبھی موجز ایڈلا کو اپنی کمر پہ لٹکا دیتا ہے اور کافی سفر طے کرتا ہے۔ اس کے بعد شام کے وقت اسے سامنے ایک گاڑیوں کی بہت زیادہ لائٹیں دکھتی ہیں اور وہ روشنی کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ اس جگہ